موجودہ دور میں سٹاک ایکسچینج کے کاروبار کے بارے میں بھی سوال کیا جاتا ہے کہ اس کی شرعی حیثیت کیا ہے سٹاک ایکسچینج اصل میں ایک ایسا مرکز ہے جس میں مختلف ادارے اور مختلف کمپنیاں اپنے شیئرز فروخت کرتی ہیں یوں سمجھیں کہ ایک کمپنی ہے اس کمپنی میں سو حصہ دار بن جاتے ہیں یعنی ایک ایک لاکھ روپے انویسٹ کرتے ہیں تو ہر بندہ ایک ایک حصے کا مستحق ہو جاتا ہے سو حصوں میں یا پچاس لوگ دو دو لاکھ انویسٹ کر کے وہ پوری ایک کمپنی میں حصہ دار بن جاتے ہیں یا ایک شخص پچاس حصے خرید لیتا ہے تو وہ نصف حصے کا مستحق بن جاتا ہے پارٹنر بن جاتا ہے کمپنی میں اور باقی لوگ اپنے اپنے حساب سے جتنے جتنے حصے وہ خریدیں گے اتنے اتنے حصے میں وہ پارٹنر بن جائیں گے یہ کاروبار اصل میں ہمارے موجودہ دور میں یہ غرر دھوکہ دہی اور فراڈ کا سبب بن رہا ہے ویسے فی نفسی ہی یہ کاروبار جائز ہے اگر اس میں تین شرطیں پائی جائیں ایک کمپنی اپنے شیئرز فروخت کر سکتی ہے لوگ مختلف حصے خرید کر ایک کمپنی میں حصہ دار بن سکتے ہیں لیکن تین شرطیں پائی جانا ضروری ہیں اس کمپنی میں پہلی شرط یہ ہے کہ وہ کمپنی جائز کاروبار اور حلال کاروبار کرتی ہو. لیکن آج کے دور میں ایک کمپنی دعویٰ کرتی ہے کہ ہمارا کاروبار یہ ہے اور ضروری نہیں وہی کاروبار کرتی ہو لوگ دھوکا کرتے ہیں فراڈ کرتے ہیں اور جو بتاتے ہیں حقیقت میں وہ ہوتا نہیں ہے اس کے اندر غرر بہت زیادہ موجود ہے یعنی یہ آپ کے سامنے پردہ پڑا ہوا ہے کہ حقیقت میں وہ کمپنی حلال کاروبار کاروبار کر بھی رہی ہے کہ نہیں دوسری شرط اس میں یہ ہے کہ اس کا سودی لین دین سے کوئی تعلق نہ ہو کمپنی کا سودی لین دین نہ ہو آج اس موجودہ دور میں جو انٹرنیشنل لیول کی یا نیشنل لیول کی کمپنیاں ہیں ان میں سے کسی کمپنی کا سودی کاروبار سے معاملے سے پاک ہونا یہ بہت مشکل ہے ناممکن کی حد تک تو لہٰذا کیسے آپ کسی پر یہ ٹرسٹ کر سکتے ہیں کہ وہ سودی کاروبار نہیں کر رہی ہے سودی لین دین میں ملوث نہیں ہے اگر اس کا بینکوں کے ساتھ لین دین ہے اور پھر سٹیٹ کے ساتھ اور پھر یہ سارے معاملات جس طرح ہمارے سودی بنے ہوئے ہیں ملکی اور بین الاقوامی تو ان میں اس چیز کی شورٹی ہونا نہ ہونے کے برابر ہے بہت مشکل ہے تیسری شرط یہ ہے کہ جس کمپنی کے آپ حصہ دار بن رہے ہیں یا آپ شیئر خرید رہے ہیں وہ حقیقت میں آپ کی ملکیت بن جائے سے یہ صرف کاغذی کاروائی نہ ہو کہ اتنے حصے آپ کے ہو گئے اور اس کے بعد آپ نے وہیں پر اس کو آگے فروخت کر دیا قیمت بڑھنے پر آپ نے کہا کہ جی حصہ ایک حصہ ایک لاکھ روپے کا تھا ابھی کمپنی کے شیئرز جو ہنا وہ اوپر گئے ہیں اب ڈیڑھ لاکھ کا ہو گیا تو میں نے بیج دیا ہے وہ واقعی شیئر آپ کے آپ کی ملکیت بن جائے آپ اس کے مالک بن جائے حقیقی طور پر اس کے بعد آپ اسے آگے فروخت کر سکتے ہیں تو یہ تینوں صورتیں آج کل کے دور میں سٹاک ایکسچینج کے کاروبار میں ناپید ہیں نہ ہونے کے برابر ہیں یا ان میں سے ایک یا دو تو یقیناً مسنگ uh, ہوں گی لہٰذا سٹاک ایکسچینج کا کاروبار غرر پر مشتمل ہے سود پر مشتمل ہے اور ملکیت نہ ہونے کی وجہ سے جائز نہیں ہے